یہ सूरत नमल की आयत नंबर 87 है। इस आयत मुबारका में अल्लाह पाक ने क़यामत का आगाज़ बयान फरमाया है कि क़यामत कैसे कायम होगी, और उसकी का चंद सूरतें अल्लाह पाक ने इरशाद फरमाई हैं। उनमें से पहली सूरत ये है कि खुदा फरमाता है व यौम युनफ़ख़ु फ़िस्सूरी, और जिस दिन सूर फूंक दिया जाएगा। ये लफ्ज़ सूर स्वाद के साथ है। एक लफ्ज़ सूर सीन के साथ होता है जिसका माना होता है खिंजीर, और यहाँ लफ्ज़ सूर स्वाद के साथ है जिसका माना बन जाता है फूंक मारना। अल्लाह पाक की ज़ात ने एक फ़रिश्ते की ड्यूटी लगाई है, और वो फ़रिश्ता है हज़रत इसराफ़ील अलैहिस्सलाम। और ये चार बहुत बड़े फ़रिश्ते हैं, हज़रत जिब्रील, मीकाईल, इसराफ़ील, इज़राइल। हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम की ड्यूटी ये थी कि वो तमाम नबियों के ऊपर अल्लाह की तरफ से वही लाते थे, और हज़रत मीकाईल की ड्यूटी ये है कि वो रिज़्क़ की तक़सीम फरमाते हैं, और हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम की ड्यूटी ये है कि वो आदम अलैहिस्सलाम से लेकर आज तक, और आज से लेकर क़यामत तक जान कब्ज़ करने की ड्यूटी पर मामूर किए गए हैं। और हज़रत इसराफ़ील अलैहिस्सलाम की ड्यूटी ये है कि वो अल्लाह पाक के हुक्म से बिल्कुल एक्टिव हैं, यानी उनके मुंह के अंदर दो फूंके हैं। अल्लाह पाक की ज़ात ने उनको दो फूंके मारने का हुक्म फरमाया है, लेकिन वक्त जब आएगा उस वक़्त वो अल्लाह के हुक्म से फूंके मार देंगे। ऐसे समझो कि जैसे एक बंदा अपने मालिक के हुक्म पर अमल करके एक जगह पे खड़ा हो जाता है कि फ़लाँ वक्त तूने ये काम कर देना है, या यूँ समझो कि किसी कोई दुश्मन मुल्क जो है काफर मुसलमान मुल्क के ऊपर कोई अटैक कर दे, तो हुकूमत जो है वो अपनी फ़ौज को हुक्म दे दे कि फ़लाँ वक्त तूने भी उसके ऊपर हमला कर देना है, तो फ़ौज बिल्कुल अलर्ट होती है, बिल्कुल एक्टिव होती है, तैयार होती है कि किसी वक्त भी मुझे हुक्म आ जाता है, किसी वक्त भी मुझे हुक्म आ जाता है मैं हमला कर दूँ। इसी तरह हज़रत इसराफ़ील अलैहिस्सलाम अल्लाह के हुक्म से बिल्कुल एक्टिव हैं, खड़े हैं, तैयार हैं। किसी वक्त भी अल्लाह पाक का उनको हुक्म हो सकता है कि सूर फूंक दो। तो जब अल्लाह पाक का हुक्म होगा क़यामत के करीब, तो वो हज़रत इसराफ़ील अलैहिस्सलाम अल्लाह के हुक्म से दो फूंके मारेंगे। रवायात में आता है, मुफस्सिरीन लिखते हैं कि दो फूंके उन्होंने मारनी हैं। एक फूंक जब मारेंगे तो वो सारे के सारे इंसान, सारे के सारे हैवान, सारे के सारे जानदार जो हैं वो मर जाएंगे। हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम तो ड्यूटी दे रहे हैं ना जान कब्ज़ करने की, आज किसी की, कल किसी की, परसों किसी की, चौथ किसी की, एक एक वक्त में 2-2, 4-4, 5-5, 7-7, 8-8 मुतअद्दिद जानें निकाल रहे हैं। ये तो अपनी अपनी बारी पे उनकी जान निकल रही है। लेकिन क़यामत के करीब हज़रत इसराफ़ील अलैहिस्सलाम अल्लाह के हुक्म पर जब अमल करके फूंक मारेंगे, तो वो एक वक्त में, एक लम्हे में, एक घड़ी में सारे के सारे इंसान मर जाएंगे, सारे के सारे हैवान, सारे के सारे जानवर, सारे के सारे जानदार जो है वो मर जाएंगे। ये उनकी एक फूंक में इतनी ताकत और इतनी कुव्वत और इतनी तासीर होगी। और उसके बाद फिर अल्लाह ताला उनको हुक्म देगा दूसरी फूंक मार दो। जब दूसरी फूंक मारेंगे तो जितने भी इंसान होंगे, ख्वाह ज़मीन के ऊपर ख्वाह ज़मीन के अंदर, सारे के सारे ज़िंदा होकर खड़े हो जाएंगे। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर क़यामत तक आने वाले तमाम इंसान जो है वो सब के सब ज़िंदा होकर खड़े हो जाएंगे। तो ये हज़रत इसराफ़ील अलैहिस्सलाम की फूंक में इतनी ताकत है। पहली फूंक मारने से सारे के सारे मर जाएंगे, दूसरी फूंक मारने के सारे ज़िंदा हो जाएंगे। तो ये तो अल्लाह पाक की ज़ात ने ज़िंदगी और मौत की ताकत जो है वो
اپنے پیارے فرشتے حضرت اسرافیل علیہ السلام کی 2 پھونکوں کے اندر رکھی ہوئی ہے، تو یہ اللہ تعالیٰ کی ذات کی دی ہوئی طاقت ہے۔ تو جب فرشتوں کے پاس اتنی طاقت ہے تو پھر اللہ پاک جو ساری طاقتوں کا مالک اور خالق ہے، وہ اس کی طاقت کا کیا اندازہ ہوگا۔ اللہ پاک ارشاد فرماتا ہے وَيَوْمَ يُنْفَخُ فِي الصُّورِ، جس وقت سور جو ہے وہ پھونک دیا جائے گا۔ اور دوسری بات یہ ہے فَفَزِعَ مَن فِي السَّمَاوَاتِ وَمَن فِي الْأَرْضِ، تو سارے کا سارا گھبرا جائے گا، جو کچھ بھی آسمانوں میں ہے، جو کچھ بھی زمین میں ہے، یعنی جو کچھ بھی ہے وہ سارے کا سارا گھبرا جائے گا۔ یہ کیا ہو گیا؟ یعنی اتنی دہشت پھیل جائے گی کہ سارے کے سارے انسان، سارے کے سارے حیوان، سارے کے سارے جاندار جو ہیں وہ گھبرا جائیں گے۔ اور یہ کیا ہو گیا ہے؟ لیکن کن کے بارے میں اللہ پاک نے فرمایا ہے؟ جو عام لوگ ہیں، کافر بھی ہو سکتے ہیں، منافق بھی ہو سکتے ہیں، اور ہندو، سکھ، جتنے بھی یہ عام انسان ہیں، مگر کون نہیں گھبرائیں گے؟ اللہ پاک نے ان کو مستثنا فرما دیا ہے، الا من شاء اللہ، سوائے ان کے جن کو اللہ تعالیٰ چاہے، وہ نہیں گھبرائیں گے۔ کن کو اللہ تعالیٰ چاہتا ہے؟ جن کو خدا چاہتا ہے ان کے اوپر گھبراہٹ کا اثر نہیں ہوگا، ان کے اوپر اس دہشت کا اثر نہیں ہوگا، وہ نہیں گھبرائیں گے، وہ نہیں پریشان ہوں گے، وہ نہیں ٹینشن میں پڑیں گے۔ کون نہیں پڑیں گے؟ جن کے بارے میں خدا تعالیٰ نے فرمایا ہے الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون، خبردار جو میرے دوست ہیں، یعنی اللہ فرماتا ہے جو میرے دوست ہیں، جو میرے ولی ہیں، لا خوف علیہم، ان کے اوپر کوئی خوف نہیں ہے، ولا هم یحزنون، اور نہ ہی وہ غمگین ہوں گے۔ تو یہ تو ولیوں کا مقام ہے، تو پھر صحابہ کا کیا مقام ہوگا؟ پھر اس کے بعد نبیوں کا کیا مقام ہوگا؟ پھر اس کے بعد پھر رسولوں کا کیا مقام ہوگا؟ اللہ پاک جن کو چاہے گا وہ نہیں گھبرائیں گے، اور وہ کون ہوں گے؟ وہ اللہ تعالیٰ کے پیارے ہوں گے، خدا تعالیٰ کے مقرب ہوں گے۔ اس کے بعد چوتھی بات یہ ہے وَكُلٌّ أَتَوْهُ دَاخِرِينَ، اور وہ سارے کے سارے جتنے بھی زندہ ہوں گے وہ سارے کے سارے پھر چل کے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں حاضر ہو جائیں گے۔ کس کے لیے؟ اللہ پاک کی بارگاہ میں حساب و کتاب دینے کے لیے حاضر ہوں گے۔ کئی ایسے خوش نصیب ہوں گے جن کے بارے میں نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے کسی عمل کی فضیلت بیان فرمائی ہے کہ خدا تعالیٰ اس کو یہ عمل کرنے کی برکت سے بغیر حساب کی جنت میں داخل فرما دے گا۔ لیکن یہ اللہ تعالیٰ کا ایک قانون ہے کہ خدا تعالیٰ کی ذات نے سب کا حساب و کتاب لینا ہے۔ صحابہ کرام سے لے کر حساب شروع ہوگا، یہاں تک روایات میں آتا ہے کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اے ابو بکر صدیق، جب اللہ پاک کی بارگاہ میں حساب و کتاب کی باری آئے گی تو سب سے پہلے آپ کو اللہ پاک کی بارگاہ میں حاضر کیا جائے گا۔ حساب و کتاب دینے کے معاملے میں بھی سب سے پہلے اللہ کی بارگاہ میں حضرت ابو بکر صدیق کا نام آیا ہے، سب سے پہلا نمبر ہی حضرت صدیق اکبر کا ہے، اس کے بعد پھر فاروق اعظم کا، اور جناب عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کا ذکر خیر نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے نہیں فرمایا تھا۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ جناب عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی پاک علیہ السلام کی بارگاہ میں عرض کی یا رسول اللہ، اللہ تعالیٰ کی بارگاہ سے مجھے معافی دے دو، معافی لے کے دے دو، میں اپنے آپ کو اس قابل نہیں سمجھتا کہ میں خدا کی بارگاہ میں حاضر ہو کر اپنی زندگی کا حساب و کتاب دوں۔ تو نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ کی بارگاہ میں عرض کی تو خدا تعالیٰ نے قیامت کے دن حساب و کتاب سے حضرت عثمان غنی کو مستثنا فرما دیا۔ اس کے بعد پھر مولا علی شیر خدا کے، پھر دیگر صحابہ کرام کے، پھر تابعین کے، پھر تبع تابعین کے، پھر ائمہ دین، پھر بزرگان دین، مجتہدین کی باری باری پھر اللہ کی بارگاہ میں حساب و کتاب دیں گے۔ تو اللہ پاک کی ذات بابرکات ہم سب کو ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق دے۔